Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, today we are starting the second chapter of Network Administration. Second chapter starts from the topic Introduction to Microsoft Windows. ये हमारे कोर्स का पहला टॉपिक है सेकंड चैप्टर का. तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ऑपरेटिंग सिस्टम किसे कहते हैं. हम कहते हैं कि विंडोज़ जो है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है. तो ऑपरेटिंग सिस्टम होता क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम बेसिकली सॉफ्टवेयर है. और ये कौन सा सॉफ्टवेयर है? ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कंप्यूटर के हार्डवेयर से सारी जॉब्स परफॉर्म करवा के यूज़र को देता है. कंप्यूटर बेसिकली बहुत सारे कैपेसिटर्स, चिप्स, बहुत सारी रेजिस्टेंस हैं और सारे इलेक्ट्रॉनिक के कंपोनेंट्स से बनी हुई एक मशीन है. अब इस मशीन की अपनी ज़ुबान है और अगर हम उसको उर्दू में कहें कि जी मुझे CD रोम चला दो तो वो नहीं चला सकेगा. क्यों? कि वो हमारी ज़ुबान नहीं समझता. अब हम उसे कैसे समझाएं? उसके लिए बीच में एक सॉफ्टवेयर है, उसका नाम है ऑपरेटिंग सिस्टम. ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करता है कि यूज़र और हार्डवेयर के दरमियान एक ऐसा इंटरफेस प्रोवाइड करता है कि यूज़र उस इंटरफेस के थ्रू सारी अपनी जॉब्स उस हार्डवेयर से परफॉर्म करवा लेता है. और ये ऑपरेटिंग सिस्टम है जो उस हार्डवेयर को बताता है कि ये जॉब कैसे परफॉर्म करनी. तो ऑपरेटिंग सिस्टम की जो डेफिनेशन सबसे सिंपल और आसान जो की जाती है वो ये है कि ऑपरेटिंग सिस्टम इज एन इंटरफेस बिटवीन द यूजर एंड द कंप्यूटर हार्डवेयर. ये ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये जैसे हम डीवीडी ड्राइव में डीवीडी डालते हैं और डालने के बाद जब हम डीवीडी पे क्लिक करते हैं तो वो डीवीडी में जितने कंटेंट्स होते हैं वो सारे स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाते हैं. पहले ये डीवीडी ड्राइव इसी कंप्यूटर के साथ लगी हुई थी लेकिन उसकी लाइट ऑन नहीं थी. जब हमने उस पर क्लिक किया तब लाइट ऑन हुई. ये कैसे हुआ कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम ने यूज़र के क्लिक करने पर ये सारा कुछ परफॉर्म किया कि डीवीडी ड्राइव को चलाया, उसके अंदर जो है मोटर ने डीवीडी को स्पिन किया, लेंस अपनी जगह पर गया, वहाँ से डाटे को रीड किया, रीड करके फिर स्क्रीन पे डिस्प्ले किया. ये सारे काम किसने करवाए उसे? ये सारे काम उसे ऑपरेटिंग सिस्टम ने करवाए. ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो हार्डवेयर को इंस्ट्रक्ट करता है कि कौन सा काम कैसे करना है. तो हमने ऑपरेटिंग सिस्टम की डेफिनेशन पढ़ी कि इट्स एन इंटरफेस बिटवीन द यूजर एंड द कंप्यूटर हार्डवेयर. ये डायग्राम जिसे मैंने बनाई कि ये यूजर है, उसके दरमियान ऑपरेटिंग सिस्टम है और उसके बाद पीसी का हार्डवेयर है जिसमें उसका CPU है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, मेमोरी है यानी कि रैम, रैंडम एक्सेस मेमोरी, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस में हार्ड डिस्क है, डीवीडी है, CD है. इसी तरह इसकी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं, इसकी डिस्प्ले यूनिट है. तो ये सारी चीज़ों का जो हार्डवेयर है उसको कौन इंस्ट्रक्ट करता है कि कैसे काम करना है, कैसे जॉब्स परफॉर्म करनी है, कैसे डाटा डिस्प्ले करना है, कैसे डाटा रीड करना है, कैसे डाटा राइट करना है. All of these functions are being performed by the instructions of operating system. Who is giving the instructions? Operating system. And the jobs being given to the operating systems by the user. यूजर जो है वो जॉब्स देता है ऑपरेटिंग सिस्टम को, ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो हार्डवेयर से परफॉर्म करवा के उसको रिटर्न बैक करता है. तो विंडोज़ क्या है? एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, बेसिकली एक इंटरफेस है कंप्यूटर के हार्डवेयर और यूज़र के दरमियान. कह रहे थे कि ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस की वजह से ये विंडोज़ पॉपुलर हुई. क्यों पॉपुलर हुई?
کہ آج ایک ان پڑھ شخص بھی اگر ونڈوز پہ بیٹھے گا تو ونڈوز کا گرافیکل یوزر انٹرفیس ہونے کی وجہ سے وہ کام کر لے گا اس میں. اس لیے اس ونڈو کو اتنی پاپولیرٹی ملی اور ایزی ٹو یوز ہو گیا. گرافیکل یوزر انٹرفیس ہونے کی وجہ سے یہ ایزی ٹو یوز ہو گیا، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں میکسیمم لوگ جو ہے اس وقت بھی مائکروسافٹ ونڈوز یوز کر رہے ہیں. اور اگلی بات ہے کمپیٹیبلٹی کی. کمپیٹیبلٹی کسے کہتے ہیں کہ مارکیٹ سے جتنے سافٹ ویئر اویلیبل ہیں وہ اگر ہم لا کر انسٹال کریں ونڈوز پہ تو ونڈوز پہ انسٹال ہو جاتے ہیں. ان کے کمپیٹیبل بنا کر سافٹ ویئر کمپنیاں بھیج رہی ہیں. جبکہ دوسرے جو آپریٹنگ سسٹم ہیں جیسے لائنکس ہے، ایپل میکنٹاش ہے، سن سولیرس ہے، اگر ہم کوئی ایپلیکیشن لے کے آتے ہیں اور لائنکس پہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اکثر کمپیٹیبلٹی ایشو آ جاتا ہے، اس پر وہ انسٹال نہیں ہوتا. ایسے ہی یوبنٹو ایک آپریٹنگ سسٹم ہے، ہم ایک ایپلیکیشن لائے اور یوبنٹو پر انسٹال کرنے کی کوشش کی تو کمپیٹیبل ایشو ہونے کی وجہ سے وہ اس پہ انسٹال نہیں ہوتا. تو ونڈوز کا ایک اور جو سب سے بڑا فائدہ ہے وہ کمپیٹیبلٹی ہے، جس کی وجہ سے یہ بہت زیادہ پاپولر ہے. اس کے بعد انٹرنیٹ ایکسیس. جیسے ہم نے سیکنڈ ایئر میں ٹی سی پی آئی پی پروٹوکول پڑھا تھا اور ہم نے یہ پڑھا تھا کہ مائکروسافٹ نے ٹی سی پی آئی پی پروٹوکول بنایا اور اس پروٹوکول کی وجہ سے پوری دنیا میں ایک نیٹ ورک بن گیا کمپیوٹرز کا، جس کو ہم انٹرنیٹ کہتے ہیں. اور یہ انٹرنیٹ پاسبل ہی تب ہوا جب ٹی سی پی آئی پی بنا. تو آج جو ہے جتنی انٹرنیٹ ایکسیس ہے وہ ساری کی ساری ٹی سی پی آئی پی کے مرہون محنت ہے. دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹی سی پی آئی پی نہ ہوتا تو انٹرنیٹ ایکسیس نہ ہوتی، انٹرنیٹ نہ ہوتا. تو مائکروسافٹ ونڈوز کا ایک اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ انٹرنیٹ کے ساتھ کمپیٹیبل ہے اور انٹرنیٹ ایکسیس پرووائڈ کرتی ہے. اس کے بعد یہ نیٹ ورک بینیفٹس بھی دیتی ہے. اس کے ساتھ جو ہے سرور بیسڈ نیٹ ورکس بھی بن جاتے ہیں اور پیئر ٹو پیئر نیٹ ورکس بھی بن جاتے ہیں. تو نیٹ ورکنگ میں بھی یہ بہت زیادہ پاپولر ہے. اس کے بعد یہ دوسرے آپریٹنگ سسٹم جو کمرشل بیسس پہ بنائے گئے ان میں یہ زیادہ پاپولر کہ یہ دوسرے جتنے کمرشل آپریٹنگ سسٹم ہیں جو بیچے جاتے ہیں ان میں سب سے زیادہ سستی ہے، چیپر ہے، جس کی وجہ سے ونڈوز جو ہے وہ دنیا میں زیادہ استعمال ہو. بلکہ کچھ ایسے غریب ممالک جیسے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، مالدیو، بھوٹان، ان میں زیادہ ونڈوز کے لائسنس کی ریسٹرکشن نہ ہونے کی وجہ سے ہم پائریٹڈ ونڈوز یوز کرتے رہتے ہیں. یہ بھی اس کی ایک وجہ ہے پاپولیرٹی کی. لاسٹ جو ہے وہ ہم سیکیورٹی ڈسکس کریں گے کہ ونڈوز کی نسبت جو لائنکس کی، یونکس کی، سن سولیرس کی سیکیورٹی ہے وہ زیادہ اچھی خیال کی جاتی ہے، جبکہ ونڈوز سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے اتنی اچھی نہیں. یہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ ونڈوز بہت زیادہ مقبول ہے، بہت زیادہ فیمس ہے پوری دنیا میں اور بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے. اور اسی وجہ سے جو وائرسز بنائے جاتے ہیں وہ ونڈوز کے لیے سب سے زیادہ بنائے جاتے ہیں. اور ونڈوز ایسا آپریٹنگ سسٹم ہے جس پر سب سے زیادہ وائرسز کا اٹیک ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی انسیکیورٹی بھی انکریز ہو جاتی ہے. اب ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ ونڈوز کی ساری جتنی بھی باتیں اچھی باتیں ہیں ان کے ہوتے ہوئے یہ ایک نیگیٹو بات ہے کہ یہ سیکیورٹی وائز باقی آپریٹنگ سسٹم کا مقابلہ نہیں کر سکتی اور یہ اس میں تھوڑی سی سیکیورٹی جو ہے اس کا یہ اس میں لیک کرتی ہے ونڈوز. تو اس آخری پوائنٹ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ
मुलाकात होगी।